برطانیہ میں موسم بہار کے آغاز کے ساتھ ہی آج رات 1 بجے سے گھڑیوں کو 1 گھنٹہ آگے کر دیا جائے گا۔ برطانیہ میں آج تمام گھڑیاں 1 گھنٹہ آگے کر دی جائیں گی۔ اس طرح دن 24 گھنٹے کی بجائے 23 گھنٹے کا ہو جائے گا اور آج رات سب کو سونے کے لیے 1 گھنٹہ کم ملے گا۔ اس سے پاکستان اور برطانیہ میں وقت 5 گھنٹے سے کم ہو کر 4 گھنٹے ہو جائے گا۔ برطانیہ میں دن کی روشنی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے کے لیے ہر سال مارچ کے آخری اتوار کو گھڑیاں 1 گھنٹہ آگے کر دی جاتی ہیں۔ برطانیہ میں موسم گرما میں رات انتہائی چھوٹی جبکہ سورج 17-17 گھنٹے راج کرتا رہتا ہے۔ موسم کی وجہ سے وقت کی اس تبدیلی پر لوگ عموماً خوش دکھائی دیتے ہیں۔